अस्सलाम वालेकुम। नजम सेठी ऑफिशियल चैनल को देखने का बहुत शुक्रिया। प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, वो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस कीजिए। उससे ये होगा कि जैसे ही हम नया प्रोग्राम अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप उसी वक्त उसको देख सकेंगे। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तमकिनत करीम और हमारे साथ मौजूद हैं नजम सेठी। अस्सलाम वालेकुम। चंद रोज़ पहले मरियम नवाज़ के शौहर कैप्टन सफदर को कराची में गिरफ्तार किया गया। फिर खबरें आईं कि आईजी सिंध को अगवा करके और उन पर दबाव डालकर ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई। उसके बाद चीफ मिनिस्टर सिंध ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक इंक्वायरी का हुक्म दिया। लेकिन थोड़ी ही देर बाद पुलिस हुकाम, आईजी समेत सारे सिंध से बहुत से पुलिस हुकाम ने एहतजाजन इस हतक आमेज़ रवैये पर 2 महीने की छुट्टी की दरख्वास्त दे दी। उसके बाद बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इंक्वायरी का मुतालबा किया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, जिसके बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने आईजी साहब को भी फ़ोन किया और बिलावल भुट्टो को भी फ़ोन किया और यकीन दिलाया कि 10 दिन के अंदर अंदर इस बात की तह तक पहुंचा जाएगा। जिसके बाद आईजी और दूसरे पुलिस हुकाम ने 2 महीने की छुट्टी को 10 दिन के लिए मौखर कर दिया। इसके बाद हमने देखना ये है कि इस पे क्या अपोजिशन और हुकूमत सियासत कर रही है, क्या बहरान टल गया है और 25 अक्टूबर को कोयटा में जलसा होने जा रहा है, उस पर क्या होगा। आज इस सब पर बात करेंगे। सेठी साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि एक तरफ तो सिंध हुकूमत ने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई जिसका 30 दिन का टाइम है कि उस पर उन्होंने वो पता कराना है। फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी एक इंक्वायरी कमेटी बनाई है जो 10 दिन में रिपोर्ट देगी। अब सुना है कि सेनेट ने भी एक इंक्वायरी कमेटी बना दी है इस सारे वाक़े की तफ्तीश करने के लिए। लेकिन मरियम नवाज़ ने आज कहा कि किसी इंक्वायरी कमेटी की ज़रूरत क्यों है जबकि तमाम वाक़या रोज़े रोशन की तरह सब पे अयां हैं। और साथ ही साथ उन्होंने मगर ये भी कहा कि जो भी इंक्वायरी कमेटी मुझे बुलाएगी, तलब करेगी तो मैं उस पर हाजिर ज़रूर होंगी। तो एक तरफ ये है कि क्या इंक्वायरी कमेटी की ज़रूरत है, दूसरी तरफ 3-3 इंक्वायरी कमेटीज़। आपकी इस बारे में क्या राय है? अच्छा तमकनत, आप कह रही हैं कि 3 इंक्वायरी कमेटी सेटअप हो गई हैं और आपका सवाल ये है कि इसकी ज़रूरत क्या थी, क्योंकि मरियम नवाज शरीफ ये कह रही हैं कि इंक्वायरी की क्या ज़रूरत है, सारी बात तो साफ साफ है, पता सबको क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। अच्छा ठीक है, वो तो एक सियासी बयान है उनका, मगर बात यह है कि यहाँ 3 पार्टीज़ इन्वॉल्व हैं और हर एक का मौक़िफ़ थोड़ा थोड़ा फ़र्क आ रहा है। इसलिए ये ज़रूरी है कि तीनों इंक्वायरीज़ हों और फिर ये बैठ के सारी इंक्वायरी साथ रखी जाए और देखा जाए कि इसके एक इंक्वायरी का रिज़ल्ट क्या निकलता है। अच्छा, अब सिंध हुकूमत ने इसलिए इंक्वायरी ऑर्डर की है बिकॉज उनके सीनियर पुलिस अफसर्स आर इन्वॉल्व और बड़ी संगीन किस्म की इल्ज़ामात हैं। मुझे दोहराने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि वो पता करे हुआ क्या और इसलिए इंक्वायरी इज़ नेसेसरी। अब आर्मी चीफ ने भी इंक्वायरी ऑर्डर कर दी है, उनके भी बड़े सीनियर अफसर्स आर इन्वॉल्व। इल्ज़ाम तो यही है कि रेंजर्स की तरफ से कुछ कार्रवाई हुई है और अगर ऐसे हुआ है तो क्यों हुआ, कैसे हुआ है, क्या रोल था उनका, होना भी चाहिए था कि नहीं होना चाहिए था, और अगर ऐसे है तो फिर क्या सज़ा दी जा सकती है, क्या किया जा सकता है। और उधर से फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से तो कोई जवाब नहीं आ रहा। हालांकि लोगों का ये कहना है कि अगर कोई एक इंक्वायरी होनी थी तो वो फेडरल गवर्नमेंट को इंक्वायरी करनी चाहिए थी, इंटीरियर मिनिस्ट्री को करनी चाहिए थी, क्योंकि रेंजर्स इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं। और इसकी क्या ज़रूरत थी कि आर्मी चीफ बराह रास्त रेंजर्स की इंक्वायरी करे। मगर है तो वो पैरामिलिट्री फोर्स, कमांड तो एक्चुअली इन थियरी कमांड जो है वो तो इंटीरियर मिनिस्ट्री के पास है, बट इंटीरियर मिनिस्ट्री भी जब रेंजर्स को तलब करती है तो GHQ से इजाज़त लेनी पड़ती है और उनको साथ लेना पड़ता है, क्योंकि सारे आर्मी ऑफिसर्स इन्वॉल्व। तो अब बात यह है कि गवर्नमेंट ने तो की नहीं, सेनेट कह रहा है कि हमने करनी है। अब सेनेट क्यों कह रहा है? सेनेट इसलिए कह रहा है बिकॉज सेनेट इज़ द कस्टोडियन ऑफ प्रोविंशियल राइट्स। वहाँ सब प्रोविंसेस का इक्वल हिस्सा है। नेशनल असेंबली में तो नहीं है ऐसे, वो तो पार्टी बेस्ड है, मगर सेनेट के अंदर पार्टी बेस्ड ज़रूर है, मगर सबको प्रोविंस वाइज जितनी सीट्स हैं वो सबकी इक्वल है। वो इसलिए ताकि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी जो है वो आइन में जो उनको हकूक़ दिए हुए उनको बरकरार रखने के लिए। तो इसलिए सेनेट की इंक्वायरी भी बनती है बिकॉज प्रोविंस एक इन्वॉल्व है, ऊपर से फेडरल गवर्नमेंट इन्वॉल्व है और ऊपर से आर्मी भी इन्वॉल्व है। तो इसलिए तीनों इंक्वायरियाँ तो
बनती हैं। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि अगर तीनों इंक्वायरियाँ के कंक्लूजन्स जो हैं वो मुख्तलिफ होंगे तो फिर क्या होगा? तो ये बड़े सोची समझी तरीके से इसको हैंडल करना चाहिए इस इशू को। ये ना हो कि सिंध हुकूमत एक बात कहे, आर्मी चीफ की इंक्वायरी कुछ और कहे और सेनेट की इंक्वायरी कुछ और कहे। बिकॉज सारे बुलाएंगे तो सभी को बुलाएंगे ना, वो जो लोग सो कॉल्ड इन्वॉल्व हैं सबको बुलाएंगे। तो मरियम साहिबा का ये कहना है कि इसकी ज़रूरत क्या है। अच्छा, वो अपनी जगह पे एक सियासी बयान है, वो सही कहती हैं। वो तो कहती हैं हमने कह जो दी है, और हमारा बयान बड़ा सीधा सा है कि सफदर साहब के ऊपर FIR कटी और प्रेशर ला के FIR काटी, और PTI का प्रेशर था। फिर जब और प्रेशर डाला कि गिरफ्तारी की जाए और सिंध हुकूमत को और सिंध IG को इन्वॉल्व कर लिया गया, उन्होंने इनकार कर दिया और फिर उनको रेंजर्स हेडक्वार्टर्स बुलाया गया और या ले जाया गया, और वहाँ फिर कुछ बातें हुई। वो क्या बातें हुई, और फिर उसके बाद IG साहब ने अरेस्ट ऑर्डर की। तो ये सारी बातें जो है, अब ये मामला चलेगा। ऑफ कोर्स ये मामला ख़त्म हो सकता है फौरी तौर पे अगर आर्मी चीफ की इंक्वायरी, जो कि 10 दिन उन्होंने मांगे हैं, बाकी इंक्वायरीज तो उन्होंने नहीं कहा कितनी देर लगेगी, मगर सबसे इम्पोर्टेंट इंक्वायरी आर्मी चीफ की होगी। सिंध हुकूमत जो मर्ज़ी कहती रहे, सर जो मर्ज़ी कहती रहे, आर्मी चीफ की इंक्वायरी जो भी रिज़ल्ट आएंगे वो प्रिवेल वही करेंगे। फिर ना सिंध हुकूमत उसको ओवरराइड कर सकेगी, ना सेनेट उसको ओवरराइड कर। ये हमारी एक सियासी हकीकत है। इसलिए सब की जो नज़रें हैं वो आर्मी चीफ की तरफ और उनकी इंक्वायरी की तरफ होगी। क्या वहाँ इंसाफ होता है, क्या वहाँ ट्रांसपेरेंसी होती है, क्या वहाँ ज़िम्मेदारी ठहराई जाती है, और उसके बाद फिर क्या होता है और क्या नहीं होता। वहाँ से ये बात या बढ़ जाएगी या ख़त्म हो जाएगी। अगर आर्मी चीफ की तरफ से साफ शफाफ इंक्वायरी हो और एक्शन लिया जाए, आई थिंक मैटर सब चुप हो जाएंगे, बात ख़त्म हो जाएगी। अच्छा सेठी साहब, ये तो उस वक़्त चुप होंगे ना जब वो इंक्वायरी की रिपोर्ट आएगी। अभी फ़िलहाल तो दोनों तरफ से बयानबाज़ी जारी है। हुकूमत की तरफ से जो उनके तर्जुमान हैं फ़याज़ुल हसन चौहान साहब, तो कहते हैं वो दोनों मियाँ बीवी एक कमरे में नहीं थे। मतलब किस लेवल पे वो डिबेट लेके आ रहे हैं। और शहज़ाद अकबर साहब कहते हैं कि या तो ये बिलावल ने मरियम के ख़िलाफ़ ड्रामा किया है, या मरियम और बिलावल दोनों ने मिल के ये एक खेल रचाया हुआ है। वो तो इस चीज़ को मानने को तैयार ही नहीं ना कि कोई सीरियस चीज़ हुई है या कुछ ऐसी बात हुई है जिसके ऊपर इंक्वायरी भी होनी चाहिए। और दूसरी तरफ ऑपोजिशन में हम एक चीज़ देख रहे हैं कि पहले जो उनकी तोपों का रुख था वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ था। अब रोज़ हम एक ये डेवलपमेंट देख रहे हैं कि वो अब तोपों का रुख बिल्कुल हुकूमत की तरफ और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ चला गया है। मरियम औरंगज़ेब ने तो वज़ीर आज़म का कल इस्तीफ़ा भी मांग लिया है। तो ये बताएं कि ये जो बहरान है और ये जो इनका रुख जो जा रहा है वज़ीर आज़म की तरफ ऑपोजिशन का, ये ऐसा क्यों हो रहा है? ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इसके दो पहलू हैं। हुकूमत इसलिए काउंटर अटैक कर रही है और अपना बयानिया पेश कर रही है क्योंकि अपोजिशन ने तोपें जो हैं वो हुकूमत की तरफ कर दी। तो वो तो अब समझ आ रही है कि गवर्नमेंट जो कह रही है अपोजिशन को अटैक कर रही है, और अपोजिशन की जो नैरेटिव है या बयानिया है उसको चैलेंज कर रही है कि ऐसे नहीं हुआ, ऐसे नहीं हुआ, ऐसे हुआ, ऐसे हुआ। और सारी जिम्मेदारी जो है वो सिंध हुकूमत के ऊपर डाल रही है। वो तो समझ आती है, जिम्मेदारी भी उधर डाल रही है, और फिर कोशिश ये है कि मिसअंडरस्टैंडिंग दरार पैदा हो जाए बिटवीन नून लीग एंड पीपल्स पार्टी। अच्छा, इसीलिए मेरा ख्याल है कि यही सोचते हुए सिंध चीफ मिनिस्टर साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो चले गए, उसके बाद फिर बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने फिर आर्मी चीफ को याद किया और कहा, रिक्वेस्ट की कि आप मेहरबानी करें, तो आपके लोग इन्वॉल्व थे और ये सारे जो रुख है इसका ये उधर ही जा रहा है। और अगर आर्मी चीफ रिस्पॉन्ड ना करते तो फिर ये बयानिया और कन्फ्यूज़ हो जाता, मगर आर्मी चीफ ने फ़ौरन रिस्पॉन्स किया। इसका ये पहला तो अजम्पशन यही है कि उन्हें भी इस बात का एहसास है कि उनके सीनियर अफसर्स वर इन्वॉल्व, और वो भी जो जानना चाहेंगे कि हुआ क्या और क्यों हुआ और सही हुआ या नहीं सही हुआ। तो गवर्नमेंट की पोजीशन इस वक्त कमज़ोर इसलिए है कि एक तरफ तो वो अपने आप को बचाना चाहती है क्योंकि अब अपोजिशन ने तोपें उनकी तरफ करती हैं, दूसरा ये कि वो ये नहीं चाहती कि इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर किसी किस्म की कोई जिम्मेदारी आए, क्योंकि फिर इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत, क्योंकि इसमें लगता है ऐसे है कि दोनों इन्वॉल्व थे, दोनों इन्वॉल्व थे। जो FIR लगवाने वाले वो PTI के लोग थे, और जो IG साहब से गिरफ्तारी के वारंट इशू करवाने वाले वो रेंजर्स थे। यही ऐसे लग रहा है। अच्छा, अब अपोजिशन जो है उसने इस्टेब्लिशमेंट से
توپیں ہٹا کے جو کہ جلسوں میں چل رہی تھیں، وہ اب توپیں جو ہیں ساری فیڈرل گورنمنٹ عمران خان صاحب کی طرف کر دی. یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں دو چیزیں ہیں. ایک طرف تو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے اور مریم بی بی کا بیانیہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ از پارٹ آف دا پرابلم، اور اگر سولوشن کو نکلنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ سولوشن پیش کرے. دوسری طرف اپوزیشن کے اندر بھی خصوصاً نون لیگ کے اندر لوگ ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ کو ذرا ٹارگٹ نہ کریں، گورنمنٹ کی طرف ٹارگٹ رکھیں، گورنمنٹ کی طرف ٹارگٹ رکھیں. یہ پرانا بیانیہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہمارا جو رشتے ہیں وہ اچھے ہی ہونے چاہیے، خراب نہیں ہونے چاہیے. مگر اب بات یہ ہے کہ یہ معاملہ اتنا آگے بڑھ گیا ہے کہ اب نون لیگ کے کچھ لوگ جو ہیں وہ کتراتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو ڈائریکٹ انوالو کرنے میں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اب ہمت کر کے کہہ رہے ہیں کہ حقیقت یہ ہے، اصلیت یہ ہے. تو یہ دونوں نیریٹو ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. آگے جا کے اور کلیئر ہوگا کہ یہ نیریٹو کہاں جا کے کھڑا ہوتا ہے. اور میرا خیال ہے اپوزیشن کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ فوکس جو ہے وہ اسٹیٹ ابو دا اسٹیٹ جو کہ نواز شریف صاحب نے کہا رکھا جائے، مگر موٹی موٹی باتوں پہ. یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں، یہ ادھر سے یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، راستے روک دیے، بند کر دیے، فلانا کر دیا، یہ کر دیا، وہ جو ہے وہ فوکس جو ہے وہ گورنمنٹ پہ رکھا جائے. اور اپوزیشن کی بھی یہ کوشش ہے کسی طریقے کے ساتھ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی ٹینشن کریٹ کی جائے، راوٹ کیا جائے، تاکہ یہ مسئلہ جو ہے یہ پھر اسٹیبلشمنٹ کچھ ایسے فیصلے کرے جو اس وقت کا جو بیانیہ ہے، سیم پیج بیانیہ ہے، وہ تھوڑا ختم ہو. اور میری اطلاع کے مطابق اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کچھ اسٹیبلشمنٹ کے اندر، کچھ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی پریشر ہے کہ ساری حماقتیں جو حکومت کی ہیں وہ ان کے اوپر کیوں آ رہی ہیں، اور شاید کچھ پریشر پڑ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ تھوڑا پیچھے ہٹے اور حکومت کو ایسے نہ لگے کہ یہ اتنا سخت ستون ہے کہ غلط کرے، زیادتی کرے، پھر بھی ساری بوجھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ لے، گورنمنٹ اپنا بوجھ بھی اٹھائے کچھ. تو تھوڑا سا میرا خیال ہے اپوزیشن از ناؤ پوٹنگ پریشر آن. پہلے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پہ پریشر ڈالا تھا، میاں صاحب نے، مریم نے، مولانا فضل الرحمان نے، پھر وہ جو کراچی کے اندر وہ جو چھوٹی پارٹیز کے سب نیشنلسٹ گروپس کی طرف سے بھی جو بیان بازی ہوئی. تو اب تھوڑا سا بیک ٹو عمران خان، بیکاز عمران خان اپنے بیانیے پہ لگا ہوا ہے کہ ایک اسٹیبلشمنٹ کو جپی ڈالی ہوئی ہے، دوسرا یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کے کندھے سے فائرنگ کر رہا ہے اپوزیشن کے اوپر. اچھا سیٹھی صاحب، اب چلتے ہیں کوئٹہ، جہاں 25 اکتوبر اس اتوار کو پی ڈی ایم کا تیسرا بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے. لیکن جلسے سے پہلے ہی ہمیں کچھ خبریں آ رہی ہیں. ایک تو یہ کہ بلاول بھٹو اور میاں نواز شریف اس جلسے سے ویڈیو لنک سے خطاب کریں گے، کیونکہ بلاول بھٹو اس وقت گلگت بلتستان میں اپنی الیکشن کیمپین کر رہے ہیں. اور دوسری خبریں یہ آ رہی ہیں کہ بلوچستان حکومت نے یہ اعلامیے اور یہ ایک الرٹس جاری کر دیے ہیں کہ یہاں دہشت گردی کی ایک تھریٹ ہے، اور پھر یہ کہ کرونا بھی اب پھیل رہا ہے. تو انہوں نے کہا ہے اپوزیشن کو کہ پی ڈی ایم کو کہ یہ اپنے جلسے ملتوی کریں. تو یہ بتائیے گا کہ کیا یہ جلسہ ہوگا تو وہاں کس طرح کی باتیں ہوں گی؟ دیکھیے جلسہ تو ہوگا. یہ ڈرامہ جو کر رہی ہے حکومت، اسد عمر صاحب لگے ہوئے ہیں اور این سی او پی سے آ رہی ہیں باتیں کہ جی کرونا آ گیا، کرونا آ گیا، کرونا آ گیا، شٹ ڈاؤن کر دیں گے، شٹ ڈاؤن کر دیں گے، یہ کر دیں گے. اوپر سے اب یہ نہیں کہ جی ٹیررزم آ گئی، ٹیررزم آ گئی. اور پشاور میں بھی ٹیررزم کا خطرہ ہے اور کوئٹہ میں بھی ٹیررزم کا خطرہ. ارے بھائی، ٹیررزم کا کب سے خطرہ نہیں ہے؟ پورا 1 سال ہو گیا تحریک طالبان پاکستان جو ہیں وہ واپس فاٹا میں آ رہے ہیں، اور ہر روز کچھ نہ کچھ ہم سنتے آ رہے ہیں، مگر ابھی بڑے شہروں میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ اپوزیشن کا تو رویہ یہی ہوگا کہ جان دو، یہ آپ ڈرامے کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. اگر ٹیررزم آ رہی ہے تو دیکھی جائے گی. پھر ہم جو ہیں ہمارے اوپر ہی اٹیک ہوگی نا، گیٹ ریڈی ٹیک دا رسک. ہم کوئٹہ کا جلسہ کینسل نہیں کریں گے. گورنمنٹ کی یہ کوشش ہے کہ یہ دھمکی دے کے کہ ٹیررزم جلسے کے اوپر ٹیررزم اٹیک ہو سکتی ہے، لوگ نہ آئیں، لوگ ڈر جائیں، جلسہ اٹینڈنس گر جائے، تاکہ یہ ایک پروپیگنڈا کو ہو جائے، او جی بندہ ہی کوئی نہیں آیا، بندہ ہی کوئی نہیں آیا، فیل ہوگی. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کی اسٹریٹجی 2 قسم کی ہے. ایک ٹیررزم سے لوگوں کو ڈرایا جائے، اور ایک کووڈ سے لوگوں کو ڈرایا جائے. اچھا انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ کووڈ سے ڈرانے والی بات تو بڑی مطلب فضولی بات لگتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب نے، پرائم منسٹر صاحب نے 2 جلسے کیے کنونشن سینٹر میں، ٹائیگرز کو لے آئے تھے وہاں،
اور ٹائیگرز نے کوئی ماسک واس نہیں پہنے ہوئے تھے, سارے بیٹھے ہوئے تھے وہاں, اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی کوئی ماسک واس نہیں پہنا ہوا تھا, اور ٹھیک ٹھاک جلسہ ہوا وہاں. کیا وہاں اس وقت کووڈ کا خطرہ نہیں تھا؟ اور اس کے بعد پھر یہ وکلا حضرات کو بھی شاید پرائم منسٹر صاحب نے وہاں ایک ایڈریس کیا ہے. تو پرائم منسٹر صاحب کے لیے کووڈ نہیں ہے, وہ آئیں وہ جائیں وہ جس کو ملے وہ کوئی کووڈ نہیں ہے. ٹائیگرز کے لیے کوئی کووڈ نہیں ہے, ان کو کہا جا رہا ہے چلیے پہنچ جائے ہر جگہ پہ. اور جب اپوزیشن کو اکٹھا ہونے کی کوشش کرتی ہے تو کووڈ آ جاتا ہے, ٹیررسٹ آ جاتے ہیں. تو میرا نہیں خیال یہ بیانیہ چلے گا. حکومت اگر بند کرنے کی کوشش کرے گی کہ جی ہم نہیں کرنے دیتے, اجازت نہیں دیتے, تو پھر اپوزیشن کرے گی جلسہ. وہ جہاں وہ جائے گی وہاں, اگر وہاں سے روکا گیا, لوگوں کو آنے نہ دیا گیا, تو وہ تو پھر کیمراز دکھائیں گے اور لگے گا کہ حکومت اتنی ڈر گئی ہے, اتنی کمزور ہے, ایک جلسے سے ڈر رہی ہے. پھر حکومت کو سوچنا پڑے گا کہ اگر ایک جلسے سے ڈرنا ہے تو اگلے جلسوں سے کیا ہوگا. وہاں ڈریں گے تو نہیں ڈریں گے, تو پھر یہ معاملہ جو ہے نا یہ یہیں طے کرنا پڑے گا کہ ہم نے تو اجازت ہی نہیں دینی, کیونکہ نہ ٹیررزم بھی پیچھے جا رہی ہے نہ کووڈ پیچھے جا رہا ہے. تو پھر اگر وہی بات ہے تو پھر سارے جلسے ختم کر دیں, سارے پاکستان کو لاک ڈاؤن کر دیں. ایک دن کے لیے نہیں, جس دن جلسے ہونے اس دن کے لیے نہیں, سارا ہی لاک ڈاؤن کر دیں. وہ سارا کر نہیں سکتے. عمران خان صاحب کا فلسفہ یہ رہا ہے تھرو آؤٹ کہ ہم نے لاک ڈاؤن نہیں کرنا, ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤنس کرنے, اور وہ بھی کوئی اسمارٹ لاک ڈاؤنس نہیں ہوئے, کوئی ایس او پیز فالو نہیں ہوئے, سب ڈرامہ ہے. ابھی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں حکومت کے 2 مہینے کے لیے لاک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں, یہ انہوں نے فیلر پھینک دیا. نہیں دیکھیے, وہ 2 مہینے کے لیے لاک ڈاؤن کریں گے نا تو وہ بھی ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ آپ کی ریٹ آف گروتھ جو ہے وہ 0.4% ہوگا, یہ -2 پہ چلا جائے گا. اگر 2 مہینے انہوں نے اور کیا, اور وہ جو ابھی غربت اور انفلیشن اور جاب لیسنس اور بے روزگاری یہ اور بڑھے گی. اور یہ عمران خان صاحب کا فلسفہ ہی نہیں ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ عمران خان صاحب سارے ملک کو, میں کہتا ہوں 5-6 دن کے لیے بند نہیں کر سکتے, نہ کرنا چاہتے ہیں. یہ سب ڈرامہ بازی ہے. یہ اسی لیے ہے کہ اپوزیشن کے جو جلسے ہیں وہاں لوگ نہ جائیں, ان کو ڈرایا جائے. پہلے وہ کنٹینرز کھڑے کرتے تھے, پھر انہوں نے پولیس سے ساتھ گرفتاریاں کرنی شروع کر دیں, رکاوٹیں کریٹ کرنی شروع کر دی. یہی چلے گا اپوزیشن, اور اوپر سے دھمکیاں لائے گی کو ٹیررسٹ آ گئے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنی طرف سے کوئی چھوٹا موٹا کوئی انسیڈنٹ بھی کروا دیں تاکہ وہ دیکھو ہم نے کہا تھا. مگر اپوزیشن پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے. عوام آئے اور یہ جلسے ہوں گے. ہاں, اگر آپ نے لارج اسکیل گرفتاریاں کرنی ہیں اور شٹ ڈاؤن کر دینا تو پھر ایک نیا ڈرامہ شروع ہو سکتا ہے. سیٹھی صاحب یہ تو بتائیں کہ یہ لیڈرز جو ہیں پی ڈی ایم کے, یہ بلاول اور میاں نواز شریف اور مریم اور مولانا فضل الرحمان, یہ جلسے میں کوئٹہ کی باتیں کیا کریں گے؟ آپ تو ایسے پوچھ رہی جیسے کہ میں کچھ اسپیچز لکھ رہا ہوں ان کے, اور مجھے پتا ہے وہ کیا باتیں کریں گے. البتہ اگر میں ہوتا, اللہ شکر ہے میں نہیں ہوں, اگر میں ہوتا تو میں کیا بات کرتا اور کس لحاظ سے یا کس لہجے سے بات کرتا یا کون سے سبجیکٹ پہ فوکس کرتا. اب میں کوئی ہنٹس نہیں دے رہا کہ کیا وہ کریں گے یا کیا نہیں کریں گے. دے آر دیئر لیڈرز اینڈ دیئر اون رائٹس. وہ ظاہر ہے اگر آپ کوئٹہ میں جلسہ کر رہے ہیں اور وہاں سب نیشنلسٹ اور نیشنلزم کے بڑے ایشوز رہے ہیں, سیکٹیرینزم کے بڑے ایشوز رہے ہیں, تو ظاہر ہے انہی چیزوں کی باتیں ہوں گی نا پھر, جو کہ وہاں کی پبلک سننا چاہتی ہے کہ ہمارے مسائل کے بارے میں آپ لوگ یہاں آئے ہیں تو کیا سلوشن لے کے آئے ہیں. ہمارے آپ کو پتہ بھی ہے ہمارے مسئلے کیا ہیں. ہمارے مسئلے پروونشل اٹانومی, ہمارے مسئلے ہماری حکومتیں گرائی جاتی ہیں, ہمارے مسئلے یہاں فوج کا ایکشن ہوتے رہے ہیں, ہمارے مسئلے ہماری بجٹ ہمیں نہیں دیے جاتے, ہمارے مسئلے یہاں سیکٹیرین اسٹرائف ہوتی رہی ہے, ہمارے کتنے لوگ مارے گئے ہیں یہاں, ہسپتالوں میں مارے گئے ہیں, جلسوں میں مارے گئے ہیں, یہ ساری باتیں. اور پھر کانسٹیٹیوشنل وائلیشنز ہوتی رہی ہیں, ویبا بلوچستان کی گورنمنٹ ڈسمس ہوتی رہی ہیں, 1 یونٹ کریٹ ہو گئے یہاں. یہ ساری ایشوز تو ہیں نا پروونسز کے, اسپیشلی بلوچستان کے, سب سے زیادہ پرابلمز وہیں رہے ہیں. تو ظاہر ہے اگر آپ وہاں ہوں گے تو آپ اس قسم کی باتیں تو ضرور کریں گے نا, جو کہ لوگ جن کو پہچانتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور ظاہر ہے ان کے کنسرنز ہیں. البتہ باقی جو ان کا نیریٹو ہے وہ نیریٹو چلے گا. دلچسپ بات یہ ہے کہ گجرانوالہ میں تو میاں صاحب نے بات کی, کھل کے بات کی, چھکے چوکے لگائے. کراچی میں میاں صاحب نہیں بولے. انہیں میرا خیال ہے یہ بھی تھا کہ مریم کو بھی موقع ملے, وہ بھی اپنی, کیونکہ وہ بھی شی از اے لیڈر ان ہر اون رائٹ. جب میاں صاحب بولتے ہیں تو وہ تھوڑی بہت ڈو آف ہو جاتی ہے, تو اس لیے ان کو موقع دیا گیا اور بڑی زبردست اسپیچ دی انہوں نے, سوچی سمجھی. اب کوئٹہ میں میاں صاحب بھی ہوں گے اور مریم بھی ہوں گی.
پتہ نہیں شاید مریم جائیں یا نہ جائیں، یا بلاول تو زوم سے ایڈریس کر رہے ہیں میرا خیال ہے، یا سوشل میڈیا سے ایڈریس کر رہے ہیں، ویڈیو لنک سے کر رہے ہیں، میاں صاحب لندن سے کر رہے ہیں. کیا اور لوگ بھی کچھ ایسے کریں گے؟ کچھ پہنچ جائیں گے، کچھ نہیں پہنچیں گے، آئی کانٹ سے. مگر اف آئی نو مریم رائٹ وہ تو جائیں گی. اس لیے اٹ شوڈ بی انٹرسٹنگ کہ وہاں کیا باتیں ہوتی ہیں. میرے لیے یہ ایشو ہے کہ مریم کیا کہیں گی اور نواز شریف کیا کہیں گے. نواز شریف صاحب کو تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ وہ اب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ تھوڑے بہت چوکے چکے تو لگائیں گے ہی، مگر کیا اس طریقے سے ٹارگٹ کر کے کسی ایک کو یا دو کو، میرا نہیں خیال اس دفعہ وہ کسی ایک کو یا دو کو ٹارگٹ کریں گے. وہ کانسٹیٹیوشنل ایشوز کو ریز کریں گے جس کا تعلق پروونس کے ساتھ ہے. وہ مجھے اٹ میک سینس ٹو بی. مریم تو خیر ظاہر ہے وہ تو پھر اکراس دا رینج ساری باتیں کریں گی. اچھا سیٹھی صاحب، جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح کی اس کوئٹہ کے جلسے میں یہ باتیں ہوں گی، مجھے لگتا ہے اس بار جو کوئٹہ کا جلسہ ٹی وی پہ کور ہوگا وہ سارا ہی میوٹ ہوگا، جس طرح کی باتیں آپ پریڈکٹ کر رہے ہیں. دیکھیے وہ ٹی وی پہ تو میرا خیال ہے نواز شریف صاحب میوٹ ہو جائیں گے، مینگل صاحب میوٹ ہو جائیں گے، اگر داور صاحب گئے وہ بھی میوٹ ہو جائیں گے، اچکزئی صاحب میوٹ ہو جائیں گے. سارا جلسہ ہی میوٹ ہے، وہ سارے میوٹ ہو جائیں گے. میرا خیال بلاول نہیں میوٹ ہوگا، مولانا آدھے میوٹ ہو جائیں گے، آدھے رہ جائیں گے. مریم کا بھی میرا خیال ہے کہ کچھ چھوٹا موٹا میوٹ ہو جائے گا، باقی نہیں ہوگا. تو وہی کراچی والا حساب ہوگا، اور تھوڑا سختی سے اس دفعہ بٹنز کے اوپر ہاتھ رکھے ہوں گے چینل والوں نے. جی بالکل. اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کوئٹہ کے جلسے کے بعد یہ تحریک کیا راستہ اختیار کرتی ہے، اور جلسے کے اگلے دن ہم سیٹھی صاحب سے دوبارہ اس کا تجزیہ لیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.